بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ رات نام کا مطلب اور اس کی مزید تفصیلات کیا ہیں یہ نام انگلش میں کیسے لکھا جاتا ہے یا اس کے سپیلنگ کیا ہیں یہ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں زبان ہے عربی یعنی اس لفظ کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے مذہب ہے اسلام یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال مسلمانوں میں کیا جاتا ہے جنس ہے لڑکا یعنی اس نام کا زیادہ تر استعمال لڑکوں کے لیے کیا جاتا ہے رات کے مختصر انگلش میننگ ہیں تھنڈر ایکسپلورر اردو معنی ہے دریافت کرنے والا اور گرج رات نام کا ممکنہ طور پر سب سے زیادہ استعمال جن ممالک میں کیا جاتا ہے ان میں سرفرست ہے جوردن نمبر دو پر ہے بنگلہ دیش اور نمبر تین پر ہے سعودی عربیہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے دنوں میں شامل ہیں منگل اور جمعرات نمبر پانچ کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے نمبروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والی داتوں میں شامل ہیں تانبا اور لوہا جبکہ اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے رنگوں میں شامل ہیں سرخ اور بنفشی جبکہ روبی نامی پتھر کو اس نام کے افراد کے لیے موافق سمجھے جانے والے پتھروں میں شمار کیا جاتا ہے اور اس نام کے افراد کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ زندگی میں آنے والی تمام تر مشکلات سے ٹکرانا پسند کرتے ہیں اور ان کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی آپ سے درخواست کریں گے کہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں اگر آپ کسی اور نام کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں اور اس کے علاوہ آپ کا پورا نام کیا ہے یہ کمنٹ سیکشن میں بتانا نہ بھولیے گا ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اجازت دیجیے شکریہ اللہ حافظ